بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، محترم بھائیو، مہمان نوازی کے آداب چل رہے تھے. مہمان نوازی کے آداب میں مہمانی کے لیے بلانا ایک نمبر پر تھا. اس کے کچھ آداب ذکر کیے گئے تھے، وہ مکمل ہو چکے. اس کے بعد با نمبر پر، دوسرے نمبر پر قبول دعوت کے آداب. اگر کوئی آدمی ہمیں دعوت دے تو اس کے قبول کرنے کے کچھ آداب ہیں، اس کے کچھ آداب ہیں جن کو یہاں پر ذکر کیا جا رہا ہے. کوئی اگر ہمیں دعوت دے تو اس دعوت کو کیسے قبول کیا جائے گا؟ نمبر ایک، کھانے کی دعوت قبول کر لینی چاہیے، عذر کے بغیر اس سے پیچھے ہٹنا مناسب نہیں ہے، اور عذر اس انداز کا ہونا چاہیے کہ جس سے دین یا بدن میں نقصان اور ضرر کا اندیشہ ہو. کوئی آدمی آپ کو ہمیں دعوت دے، بہرحال دعوت بہرحال حلال طریقے سے ہی انشاءاللہ وہ دیں گا، مسلمان ہے، مومن ہے، تو ہمیں اس کی دعوت کو قبول کرنا چاہیے. اور کسی بھی صورت سے پیسہ میں ذرا بیزی ہوں نہیں آ سکتا، یہ عذر قبول نہیں ہے، یہ عذر قبول نہیں ہے. آپ نے دعوت قبول کر لی بس. ہاں، دین کا کوئی مسئلہ ہے، مثال کے طور پر آپ کو معلوم ہے کہ اس دعوت میں فضول خرچی ہوتی ہے، آپ کو معلوم ہے کہ اس دعوت میں اگر میں گیا تو بہت ساری ایسی چیزیں جو شریعت کے خلاف ہیں اس کو دیکھ کر کے مجھے انجان بننا پڑے گا، مجھے اپنے منہ پر تالا لگانا پڑے گا، میں کچھ بول نہیں سکتا وہاں پر. اگر دین کا کوئی مسئلہ ہے تو پھر ایسی صورت میں اس دعوت کو کینسل کر دیجیے. نمبر دو، نقصان اور ضرر. اگر کوئی آدمی ایسا ہے جس کو کوئی بیماری، مثال کے طور پر شوگر پریشر کا مریض آدمی ہے بیچارہ، ہمارے شہر حیدرآباد کے اندر دعوتوں کا معاملہ تو آپ لوگ جانتے ہی ہیں نا، ہم سے زیادہ جانتے ہیں. تو ابتدا 11 بجے کے بعد ہوتی ہے، 8 بجے لکھتے ہیں، 8 بجے کھانا اسٹارٹ ہو جائے گا، 9 بجے ہو جائے گا. وہاں پہ جاؤں 8 بجے تو کوے اڑتے ہوئے نظر آتے، 11 بجے، 12 بجے. اللہ اکبر. ایک دن میں مارکس سے 4 بجے 4:30 بجے آ رہا تھا تو بڑی بھیڑ لگی ہوئی ہے راستے پر. میں سوچا شاید کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، کسی کا جنازہ جا رہا ہے. پتہ چلا نہیں، یہ سارے وہ لوگ ہیں جو شادیوں میں گلچھرے اڑا کے نکل رہے ہیں. اور اب ظاہر سی بات ہے 4:30 بجے 5 بجے کے آس پاس نکلیں گے تو اگلا اسٹیپ کیا ہوگا؟ تھکے رہے ہیں بیچارے، بڑی محنت کیے رات بھر، ہے نا، کھائے کھلائے، بڑی محنت کیے، لاکھوں روپیہ خرچ کیے، نام روشن کیا اپنے آپ کا، اپنے خاندان کا. اب کیا کریں گے؟ جا کے بستر پہ آرام کریں گے. شیطان کہتا ہے آ جاؤ، میں تمہارے پاس آنے کے لیے تیار ہوں، تمہارے پیر دبانے کے لیے تیار ہوں. اور عین نماز کے وقت یہ شیطان میٹھی میٹھی نیند دلا کر کے خوب اچھے سے پیر دباتا ہے، ارے تمہاری رات کی پوری تھکان میں دور کر دیتا ہوں. اور پھر کیا کرتا ہے؟ صبح ہوتے ہوتے کان میں اور ناک میں پیشاب کر کے چلا جاتا. گلیز گندے لوگ، رات بھر تم گل چھلے اڑائے اور سوتے وقت شیطان کو پیشاب کرنے کے لیے جگہ بھی دے دی، بڑی عجیب بات. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس مسلمان بنایا، اسلام کی دولت سے نوازا. یہ ایسی دولت ہے جس کو مل جاتی ہے وہ دنیا کا باعزت انسان بن جاتا ہے. اور یہاں پر انسان، ایک مسلمان، اسے باعزت بننا چاہیے تو ذلیل و رسوا ہو رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو جو آداب، اصول، ضابطے، نظام، سسٹم، قرآن و سنت کی تعلیمات، اس کا علم نہیں، اس کے پاس اس کا علم نہیں. دعویٰ کر رہا ہے مسلمان، قرآن و سنت کا ماننے والا، لیکن اس کے پاس اس کا علم
نہیں ہے، اس کو اس کا ادب نہیں معلوم۔ مہمان نوازی میں اگر کسی کو کوئی نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے، بیمار ہے بیچارہ، وہ عذر کر سکتا ہے، بھائی دیکھو آپ نے دعوت دے دی، مجھے دعوت قبول ہے، لیکن کھانا نہ کھانا یہ مجھ پر ہے، کیونکہ میں آپ کے یہاں آیا، اگر میں نے بریانی کھا لی اور مندی کھا لی اور مٹھا کھا لیا ڈبل کا، ہاں تو پھر مجھے کیا ہے، ہاسپٹل میں جانا پڑے گا، ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرنا پڑے گا، ہو سکتا ہے میرا 200 شوگر ہے تو وہ شوگر بڑھ کر کے 500 ہو جائے، اس لیے میں آپ سے معذرت کر رہا ہوں۔ تو یہ عذر قبول ہے، یہ عذر قبول ہے۔ دوسرا عذر کون سا قبول ہے بھائی؟ جو دین کے معاملات میں ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی نے، ہمیں کسی نے دعوت دی تو بہرحال آمنا صدقنا کریے، کیوں؟ صحیح مسلم کی صحیح روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من دعیا فلیجب، جس کو دعوت دی گئی، جس کو بلایا گیا، اسے چاہیے کہ وہ کیا کرے، اسے قبول کرے۔ دعوت کو قبول کرنا واجب ہے۔ اسی طرح صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، کنجوسی نہیں کرنا، اور یہ مجلس کا حق ہے، اللہ کا ذکر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام، صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے راستے میں خرچ کیجیے، صلی اللہ علیہ وسلم بولیے۔ لو دعیت الی قراع شاة، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر مجھے بکری کے پائے کے لیے، بکری کے پائے کے لیے دعوت دی جائے کہ اللہ کے نبی پایا بنایا ہوں، آ جائیے، کتنے سارے لوگوں کے منہ میں پانی آ گیا ہوگا، اے حیدرآبادی پایا نہیں کھایا تو کچھ نہیں کھایا، لیکن ایسا نہیں۔ تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، لأجبتُ، میں ضرور قبول کروں گا، مجھے پائے کے لیے بھی بلائے تو بھی میں اس کی دعوت قبول کروں گا، وَلَوْ أُهْدِيَ إِلَيَّ ذِرَاعٌ لَقَبِلْتُ، اور بازو کا حصہ، ہاتھ، بکری کا بڑا پیارا رہتا ہے، بڑا شاندار گوشت رہتا ہے اس کا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر میرے سامنے اس کا ہدیہ پیش کیا گیا، لَقَبِلْتُ، تو اسے بھی میں قبول کروں گا۔ صحیح بخاری صحیح مسلم، کیا مطلب ہے؟ دیکھیے، ایک میں اصل میں قراع کہتے ہیں کھر کو، کھر جانتے ہیں نا، نیچے کے حصے کو، تلوے کو کیا بولتے ہیں؟ کھر بولتے ہیں، قراع، لیکن یہاں پر پائے سے تعبیر کیا، کیونکہ پائے تو بڑے لذیذ ہیں اور بڑے طاقتور ہیں، اور لوگ ماشاءاللہ حیدرآباد والے تو صبح صبح پایا سے ناشتہ کرتے ہیں، ہاں تو بہرحال وہ تو لذیذ ہیں، وہ اشارہ نہیں ہے، کھر کی طرف اشارہ۔ اللہ کے نبی نے کہا اگر مجھے کوئی بکری کے کھر کی دعوت دے، یعنی کم سے کمتر سے کمتر چیز کی دعوت دے تو بھی میں قبول کروں گا، اور اچھی سے اچھی چیز جو بازو ہے اس کی اگر دعوت دے تو بھی میں قبول کروں گا، میں کبھی رد نہیں کروں گا۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا ہے دعوت کے سلسلے میں۔ اس لیے آپ جانتے ہیں، ہم اور آپ جانتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو بھی آدمی جو کچھ بھی لاتا پیش کرتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے قبول فرما لیتے تھے۔ تو دعوت قبول کرنا واجب ہے نا جی، لیکن کس کی، کس کی؟ سود خور کی، چوری کرنے والے، ڈکیتی کرنے والے، کسی کے مال کو ناجائز ہڑپ کرنے والے، لون پر یا سود پر پیسہ لے کر کے دعوت کرنے والے، نہیں، جو خالص انسان ہے، بیچارہ محنت کر کے اپنی زندگی گزار رہا ہے، کبھی ہمیں اور آپ کو اللہ کے لیے بلا لیا، کیونکہ اللہ کے نبی کی حدیث ہے نا، کیا حدیث ہے بھائی، یاد ہے، لا تصاحب الا مؤمن، آپ کا ساتھی کون ہونا چاہیے؟ صرف مومن ہونا چاہیے، اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے پہلے درس میں، سنڈے کے درس میں آ چکا یہ۔ اسی طرح ولا یاکل طعامک الا تقی، آپ کا کھانا صرف کون کھائے؟ متقی، پرہیزگار، اللہ والا۔ کسی نے ہمیں اور آپ کو گنہگاروں کو اللہ والا سمجھ لیا، کم سے کم نماز پڑھنے والا بندہ ہے، بلا لیا، آ جائیے ہمارے یہاں کھانا کھا لیجیے، تناول فرما لیجیے، تو چلے جانا چاہیے، قبول کرنا چاہیے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ پہلا ادب ہے دعوت قبول کرنے کے لیے۔ عذر کسی بھی صورت سے جائز نہیں، سوائے دو، ایک دین کا مسئلہ ہو اور ایک نقصان ہو، بدن میں، باڈی میں، جسم میں کسی بھی طرح کا نقصان پہنچنے کا خدشہ ہو تو وہاں عذر قبول کر لیں گے، عذر مانا جائے گا۔ نمبر دو، دوسرا ادب،
دعوت قبول، دعوت قبول کرنے میں امیر اور غریب کا فرق نہ کرے، دعوت قبول کرنے میں بھائی امیر اور غریب کا فرق، امیر صاحب کی آئے گی، ایمیلے صاحب اگر دعوت دیں گے تو جاؤں گا، امیر صاحب دعوت دیں گے تو جاؤں گا، امیر صاحب دعوت دیں گے تو جاؤں گا، اور اگر غریب صاحب دعوت دیں گے تو کون جائے گا، کیا کھلائے گا، بہت بہت تو روٹی سالن، ہاں چکن تھوڑا بہت، امیر صاحب کے یہاں گئے تو 10 طرح کی ڈشیں لگی ہوں گی، مزہ آ جائے گا کھانے میں، مائدہ دسترخوان بھرا ہوگا، تو امیر اور غریب کی دعوت میں کوئی فرق نہیں کرنا، فقیر کی دعوت قبول نہ کرنے میں اس کی دل شکنی ہوگی، اگر ہم نے کسی امیر کی دعوت قبول کر لی اور کچھ دنوں کے بعد ایک آدمی آ جو بیچارہ نارمل ہے، زندگی گزارا لیکن حلال کھا رہا ہے، اس نے کہا ہمارے یہاں بھی آ جائیے، ہم آپ کو دعوت دینا چاہیے، ان کی دعوت قبول کرنا چاہیے، اس سے اگر ہم اس کی دل جوئی کریں گے یعنی اس کے دل کو بڑھاوا دیں گے، اگر انکار کر دیا تو بیچارے کا دل ٹوٹ جائے گا، اس کو دل شکنی بولتے ہیں، تو دل شکنی نہیں ہونی چاہیے، اور اس میں تکبر کا انداز بھی ہے، جبکہ بڑائی پر اللہ کی ناراضگی ہے، تکبر کا اظہار کیسے، بھائی ہم تو صرف بڑوں کے دعوت خانوں میں اور ان کی دعوتوں میں جایا کرتے ہیں، امیروں کی دعوتوں میں جاتے ہیں، غریبوں کی دعوت، اس میں تکبر ہے، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، میں بڑوں کے اپنے لیول کے حساب سے بات کرتا ہوں، اپنے لیول کے حساب سے لوگوں کے ساتھ گفتگو کرتا ہوں اور ایسے ہی لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا اور کھاتا ہوں، میں چھوٹے لوگوں کے ساتھ نہیں رہتا ہوں، یہ مہمان نوازی میں دعوت قبول کرنے کے سلسلے میں بڑی بڑی کوتاہی ہے ہمارے یہاں، جس کو جاننا بہت ضروری ہے محترم بھائیو۔ اسی طرح سے تیسرا ادب یہ ہے، دعوت قبول کرنے میں دور اور قرابت والے کا فرق نہ کریں، کوئی آدمی دور والا آپ کو دعوت دے اور کوئی کبھی قریب والا دعوت، تو دونوں میں کوئی فرق نہیں کرنا چاہیے، بھائی ٹھیک ہے دور والے نے بھی تو بھی قبول، قریب والے نے بھی تو بھی قبول، لیکن قبول کرنا چاہیے، قریب ہے ہم چلے جائیں گے، دور نہیں جائیں گے، تو اس طرح سے فرق نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جو پہلے آ جائے اس کی دعوت قبول کر کے دوسرے سے معذرت کر لے، بیک وقت ایک ہی ٹائم دو لوگوں نے دعوت دی، قریب والے نے بھی دی دور والے نے بھی، دور والے نے پہلے دعوت دی اور بعد میں قریب والے نے، تو آپ پہلے دور والے کی دعوت قبول کریے اور قریب والے سے معذرت کر لیجئے، بھائی فلاں شخص نے مجھے دعوت دی ہے، مجھے وہاں جانا ضروری ہے، آپ کی دعوت کے لیے میں معذرت خواہ ہوں، میں نہیں پہنچ سکتا، پھر کسی ٹائم انشاءاللہ موقع ملا تو آپ کے یہاں آؤں گا، تو اس طرح سے ہم کیا کر سکتے ہیں جی، تو معذرت کر لیں قریب والے سے، اگر ایسا ہو دونوں جگہ ایک ساتھ ہو جائے، تو یہ تیسرا ادب ہے دعوت قبول کرنے کے سلسلے میں۔ چوتھا ادب یہ ہے کہ روزے کی وجہ سے انکار نہ کریں، روزہ کون سا بھائی، نفل روزہ فرض نہیں، نفل روزے کی وجہ سے ہم دعوت کا انکار نہ کریں، ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے، کسی آدمی نے کہا آپ ہمارے یہاں آج ظہر میں دعوت ہے آپ کی، آپ کہیں نہیں میں روزے سے ہوں، میں آپ کے یہاں نہیں آ سکتا ہوں، اگر صاحب کھانا اس کو کھانا کھلانے میں خوشی محسوس کرتا ہے، یعنی جس گھر والے نے کھانا تیار کیا ہے اور دعوت دی ہے، وہ چاہ رہا ہے کہ یہ شخص میرے گھر پر آ کر کے کھانا کھائے اور میری دعوت کو قبول کرے، تو قبول کرنا کیا ہے، واجب ہے، اسے روزہ توڑ دینا چاہیے، روزہ افطار کر دے، ورنہ ان کے لیے دعائے خیر کر دے، اور اگر ایسا نہیں کر سکتا مجبور ہے تو دعائے خیر کر دے، کون سی دعا ہے بھائی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا دعی احدکم فلیجب، جب تم میں سے کوئی آدمی دعوت دیا جائے، بلایا جائے کسی کے گھر پہ، تو اسے چاہیے کہ قبول کر لے، فان کان صائما، اور اگر وہ روزے سے ہے تو فلیصلی، اسے دعا دے، بارک اللہ فیک فی اہلک و مالک و رزقک، تمام چیزوں کی برکت دے دے، دعا دے دے، وان کان مفطرا فلیطعم، اور اگر افطار کر لے، روزہ توڑ لے نفل روزہ، تو بہرحال تو اس کی صورت میں کیا کرنا چاہیے، اسے کھا لینا چاہیے، صحیح مسلم کی روایت ہے۔ اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ روزے کی وجہ سے کسی کی دعوت کا انکار نہیں، دیکھیں میں اس سے پہلے بتا چکا ہوں اور پھر دوبارہ بتا رہا ہوں کہ دعوت کا مطلب یہ ہے کہ دعوت آپ کی قبول ہے، تحفہ آپ کا دعوت کا قبول ہے، جو رقعہ اور کاٹ دیا جاتا ہے قبول ہے، لیکن کھانا نہ کھانا یہ میرا کام، دعوت قبول ہے،
اب روزے کی حالت میں کسی طرح نہیں میں نہیں کھا سکتا میں نہیں آتا, تو ایسی ضد نہیں کرنی چاہیے. کبھی کبھار اپنے دوستوں کی مسلمان بھائیوں کی دل جوئی اور ان کے حوصلے کو بلند رکھنے کے لیے افطار کرنا بھی جائز ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے. اسی طرح سے ایک اور حدیث ہے, تکلف لک اخوک وتقول انی صائم. بعض لوگوں کو تکلف کرنے کی عادت ہے, نہیں صاحب ارے میں روزے سے ہوں, ارے نہیں صاحب میں روزے سے ہوں, میں کھانا نہیں کھا سکتا. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ سب تکلفات مت کرو, اسلام میں تکلف نہیں ہے, جبر نہیں ہے. اگر آپ کر سکتے افطار تو کر لیجئے اور کھانا کھا لیجئے, اور اگر نہیں تو سیدھے سے منع کر دیجئے, بھائی صاحب میں اس وقت آپ کے یہاں کھانا نہیں کھا سکتا, معذرت کر لیجیے. نہیں نہیں کھا بعد نہیں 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 میں افطار, یہ سب چیزیں نہیں, اسلام میں یہ سب چیزیں منع ہے. پانچواں ادب یہ ہے دعوت قبول کرنے میں, طعام میں اپنے ساتھی مسلمان کی عزت و توقیر مطلوب ہونی چاہیے تاکہ ثواب ملے. یعنی ہم جس مہمان کو اپنے گھر بلا رہے کھانے کے لیے, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے اس کو دعوت تو دے دی اب وہ ہمارے پر بوجھ بن گیا, چلو لگا دیا کھانا کھا کے جلدی سے چلا جائے. نہیں نہیں نہیں, اس کی عزت کرنا, اس کی توقیر کرنا, اس کا احترام کرنا, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے. کیوں؟ اس کے اوپر انسان کو ثواب ملتا ہے. انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى. حقیقت یہ ہے کہ اچھی نیت سے جائز اور مباح کام پر انسان کو ثواب ملتا ہے. اگر ہم نے مہمان کو بلایا اور خوش طبعی کے ساتھ اچھے انداز سے اس کے مہمانی کی اس نیت سے کہ یہ اچھا کام ہے اور اس کے اوپر انشاءاللہ ہمیں ثواب ملے گا, تو اللہ ثواب دے گا. اور اگر دل چھوٹا کر کے بلا تو لیا, اب اس کے بعد دل چاہ رہا ہے کہ نہ آئے تو اچھا, نہ آئے تو اچھا, نہ آئے تو اچھا, پھر بھی مہمان بھائی صاحب جو ہے آ گئے تو اب کیا ہے, اب آپ کو ثواب نہیں ملے گا, ہمیں ثواب نہیں ملے گا. یہ پانچ آداب تھے دعوت قبول کرنے کے سلسلے میں جو شریعت نے ہمیں اور آپ کو بتائے. اب کھانے میں حاضر ہونے کے آداب. اب کھانا تیار ہے, ریڈی ہے, بالکل دسترخوان لگا ہوا ہے, اس وقت بھی کچھ آداب شریعت نے ہمیں اور آپ کو بتائے ہیں جس کو جاننا ہمیں اور آپ کو ضروری. نمبر ایک کیا ہے, میزبانوں کو زیادہ انتظار نہ کرائے. میزبانوں کو, مہمان صاحب ابھی آ رہے ہیں, صاحب کہاں پہنچے, ٹولی چوکی پہنچے, ٹائم آپ کو 8 بجے کا دیا تو آپ کو 8 بجے سے پہلے حاضر ہو جانا چاہیے. 9 بجے ابھی صاحب مہدی پٹنم میں ہیں, کب آ رہے صاحب, بس آ رہا ہوں صاحب, آ رہا ہوں 5 منٹ میں آ رہا ہوں, اور حیدرآباد کی 5 منٹ, اور اب بھی جاتا ہوں والا معاملہ تو ایک سال بھی گزر جائے تو نہیں ہوتا. تو برائے کرم جو وقت دیا گیا ہو بسم اللہ بول کر کے وقت سے پہلے نکل جائیے اور وقت پر وہاں پہنچ جائیے. اس طرح سے کیا ہے, میزبان جو ہماری مہمان نوازی کر رہا ہے اسے تکلیف نہیں ہونی چاہیے. بھائی آپ کو ہمیں مہمان بنایا ہے اس نے, یہ اس کی بہت بڑی خوبی ہے. اب اس نے مہمان تو بنا لیا بیچارے نے, بھائی اس کے بھی تو گھر کے افراد ہیں, آپ کو 10 بجے کھلائے گا تو وہ اپنے گھر کو, گھر والوں کو, بال بچوں کو کب کھلائے گا, اور پھر وہ کب سوئے گا, کب فجر میں اٹھے گا, ہے نا. اب لوگ کہتے ہیں کام علی صاحب دعوت میں گئے تو پھر فجر کیا, دین کا, نماز کیا. ویسے میں نے بتایا کہ 4 بجے میں نے کچھ اللہ اکبر کیا بولوں, مجھے حیا آ رہی بولتے ہوئے, 4 بجے 4:30 بجے میں نے دیکھا آٹو میں رکشا میں کئی عورتیں جو ہے بن ٹھن کر کے آ رہی ہیں. کہاں سے آ رہی ہے, دعوت نبھا کر کے آ رہی ہے. اب یہ حال ہے, وہ کیا فجر پڑھتے ہوں گے, کیا اپنے بال بچوں کے حقوق ادا کرتے ہوں گے, کیا شوہر کے حقوق ادا کرتے ہوں گے, کیا اپنے گھر کے اور لوگوں کے, کیا بال بچوں کو اسکول مدرسہ بھیجتے ہوں گے. پورا نظام درہم برہم, پورا نظام سسٹم ٹوٹا ہوا ہے. اس لیے یہ باتیں تھوڑی ہنسی اور مذاق کے انداز میں پیش کر رہا ہوں میں, لیکن یہ حقیقت کے بالکل عین ہے. جو ٹائم دیا گیا اس ٹائم پہ پہنچ جانا, ہم مہمان ہیں تو. اگر میزبان اپنی جانب سے کچھ وقت دے دے, ٹھیک ہے آپ اتنے دیر تک میں آئیے آتے آتے تو مسئلہ نہیں, لیکن جو ٹائم دیا گیا وقت پر پہنچے, وقت پر پہنچے. اس طرح وہ پریشان ہوں گے, یعنی میزبان اگر لیٹ گئے تو, اور نہ وہاں پہنچنے میں جلدی کرے تاکہ اس سے پہلے اچانک پہنچنے سے اس کو تکلیف نہ ہو. دوسرا, کھانا جب حاضر ہو جائے اس وقت کا ادب یہ ہے کہ اندرونی خانہ آنے کے بعد توازو انکساری کے ساتھ بیٹھ جائے.
بعض لوگوں کو شرارت کرنے کی عادت رہتی. بھائی دوستانہ تعلق ہے آپ کا, باہر آپ جتنا آپ مذاق کریے مستی کریے بہت ساری چیزیں, لیکن اگر آپ کسی کے مہمان بن کر کے گئے تو آپ کے اندر ہمارے اندر توازو ہونا چاہیے, خاکساری ہونی چاہیے, سنجیدگی ہونی چاہیے. میزبان کو لگنا چاہیے کہ ہمارے ایک شریف مہمان آیا ہو. اب وہی بے ڈھنگی چال, وہی بے ڈھنگے معاملات, اور یہی ہنسی مذاق, گالی گلوچ اور نہ جانے کیا کیا, تو بہرحال اس سے جو ہے میزبان کو تکلیف ہوتی ہے. ایسی حرکتیں ہرگز نہ کریں, یہ دوسرا ادب ہے. اسی طرح سے صاحب خانہ یعنی جس گھر میں ہم مہمان بن کے جا رہے ہیں, جس جگہ بٹھائے وہیں بیٹھے, اس سے الگ نہ ہو. کہ مہمان خانے میں بیٹھیے, نہیں آپ کہیں گے یار یار یہ تو میرا گھر ہے, میرے دوست کا گھر ہے, میں تو ہال میں بیٹھوں گا, بیڈ روم میں بیٹھوں گا, تو یہ بیوقوفی ہے, یہ ادب کے خلاف ہے. اگر ہمیں میزبان نے بتا دیا مہمان خانے میں بیٹھیے تو بس مہمان خانے میں, جہاں بٹھائے وہیں بیٹھنا ہے, یہ دوسرا ادب ہے. تیسرا ادب یہ ہے کہ میزبان مہمان کے لیے کھانا جلدی پیش کرے. میزبان مہمان کے لیے جس نے تیار کیا ہے کھانا, وہ آنے والے مہمان کے لیے کھانا بالکل جلد از جلد پیش کر دے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آ کر کے بٹھا دیا, صاحب تھوڑی دیر لگے گی, صاحب تھوڑی دیر لگے گی, صاحب تھوڑی دیر لگے, اور پتہ چلا کہ مہمان بیچارہ بھوکا پیاسا بہت دیر سے انتظار کر رہا ہے, ایک گھنٹہ ہو گیا ابھی تک کھانا نہیں آیا, نہیں ابھی تیار ہونے میں ذرا ٹائم ہے, ذرا ٹائم ہے بول کر کے. تو کھانا جتنا جلدی ہو سکے پیش کر دینا چاہیے مہمان کے سامنے, اس لیے کہ اس میں اس کی عزت و توقیر ہوگی, اس میں اس کی عزت ہوگی, توقیر ہوگی. شارع علیہ السلام نے مہمان کی عزت کرنے کا حکم دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مہمان سے, مہمان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے, اس کی عزت کرنے کا حکم دیا. صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ, جو اللہ اس یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنے مہمان کی کیا کرے, عزت کرے. تو مہمان کی عزت میں سب سے بڑی چیز کیا ہے, کھانا فوراً پیش کر دے, آتے کے ساتھ فوراً لگا, انتظار نہیں کرنا, وہ آئے اسی لیے بھائی ہمارے گھر پہ, تو بہرحال جتنا جلدی ہو سکے وہ کام کر دیں. چوتھا ادب, جب کھانا موجود ہو سب مہمانوں کے فارغ ہونے سے پہلے کھانا اٹھانے میں جلدی نہ کر. اب مثال کے طور پر کھانا کھانے میں کئی لوگ ہیں, کچھ لوگوں کو کھانے کی عادت سلولی ہوتا ہے, آہستہ آہستہ کھاتے, کچھ لوگ جلدی کھاتے, اور کچھ لوگ جو ہے زیادہ کھاتے, کچھ لوگ کم کھاتے, ایسا بھی ہوتا. تو دسترخوان پر لگا ہوا, مائدہ پر لگا ہوا کھانا اور ڈش ایک صاحب کھا رہے ہیں, چلو اٹھا لو اٹھا لو اٹھا لو, ایسا نہیں کرنا چاہیے, ایسا نہیں کرنا چاہیے. مہمان جب تک سیراب ہو کر کے اچھی طرح سے کھانا لے, تب تک ہمیں دسترخوان سے کوئی چیز نہیں اٹھانا چاہیے. ہاں یہ اور بات ہے کہ مہمان کہتے اٹھا لیجئے, ٹھنڈا ہو رہا ہے سارا, کھانا خراب ہو رہا ہے یا سوکھ رہا ہے روٹی وغیرہ, تو کیسے اٹھا لیجئے, تو بہرحال انہوں نے اجازت دے دی تو پھر کوئی حرج نہیں. لیکن کھانا کھانے کے درمیان جلد بازی کے ساتھ یہ کرنا, یہ ادب کے خلاف ہے. چھٹا پانچواں ادب یہ ہے, کفایت کے انداز سے کھانا پیش کرے. تھوڑی چیز پیش کرنا بے مروتی ہے, اور زیادہ حاضر کرنا تصنع اور بناوٹ ہے, دونوں باتیں قابل مذمت ہیں. مطلب کفایت کے انداز میں, یعنی آپ اتنا کھانا پیش کریں مہمان کے سامنے یا دسترخوان پر کہ جو لوگوں کے لیے کافی ہو جائے, اتنا نہ ہو تھوڑا سا. اب مہمان نے دیکھ لیا کہ کھانا کم ہے تو بیچارہ انگلی چاٹ کر کے کھا رہا, تھوڑا تھوڑا کھا رہا, لگا لگا سیراب ہی نہیں ہوا تو مہمان نوازی کیسے ہوئی. اور بعض لوگ ایک نہیں دس دس ڈشیں کھانے کی لگا دیتے ایک ساتھ, یہ ثابت کرنے کے لیے دیکھو ہم ایک ساتھ بہت ساری چیزیں کھلا سکتے, یہ بھی غلط, یہ بھی غلط. تھوڑا رکھنا یہ بھی غلط, بہت زیادہ رکھنا یہ بھی غلط. اتنا رکھیے کہ جتنے میں آسانی کے ساتھ سارے مہمان اطمینان اور سکون کے ساتھ کھانا کھا لے, کفایت کر جائے, اس کو کفایت کرنے والا کھانا بولتے ہیں. چھٹا ادب یہ کہ جب کسی کے پاس مہمان بن کر جائے تو 3 دن سے زیادہ نہ رہے. اب یہ مہمان کے لیے ادب بتایا جا رہا ہے, ہم اور آپ مہمان بن کر کے جا رہے کسی پاس تو 3 دن سے زیادہ مہمان بن کر نہ, الا یہ کہ میزبان مجبور کر دے اور واپسی پر اس سے اجازت طلب کر لے. مہمان 3 دن, اس کے بعد اپنا راستہ لے لیجئے. لیکن میزبان کہے نہیں نہیں صاحب آپ بہت دنوں کے بعد آئے, 3 نہیں زیادہ, ہمارے اور دن رہیے, اور دن رکیے. اگر وہ مجبور کرتا ہے تو اور کچھ دن رہ لیجئے, لیکن اجازت ضرور طلب کر لیں جب آپ کو اس کے گھر سے نکلنا ہو ہمیں
मेहमान बन करके अगर हम गए हैं किसी के घर पे, उससे वापस होना है तो उससे इजाज़त, अब मैं जाना चाह रहा हूँ, आपकी इजाज़त है? ठीक है, इजाज़त है तो जा सकते। सातवां अदब यह है कि मेहमान की रवानगी के वक्त मेज़बान घर के बाहर तक उसके साथ जाए। ये सलफ़ सालिहीन रहिमहुमुल्लाह का तर्ज अमल है और शरअन मेहमान की तौखीर में दाखिल है। ये तो हमारे यहाँ होता है, हमारे यहाँ घर में कोई मेहमान आया, खाना हो गया, फारिग हो गए, अब चलो हम निकल रहे हैं, तो हम मेहमान के साथ क्या करते हैं, थोड़ी देर के लिए बाहर गाड़ी तक खड़े रहते हैं जब तक वो जाते नहीं, ठीक है, सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम तक उनको रवानगी तक वहाँ पर खड़े रहना, ये मेहमान की इज्जत है। ऐसा नहीं, ठीक है जल्दी से जाओ भाई, जाओ जाओ जल्दी से हमारा घर खाली करो ताकि हमारा जो हमारा बाकी हुआ है वो हम जो है हम पूरा करें। नहीं, ऐसा नहीं, ये मेहमान को तकलीफ़ देने का काम है, ये मेहमान की इज्जत नहीं, ये मेहमान की बेइज्जती है। तो इस्लाम ने बताया कि जब मेहमान निकलने लगे तो हमें और आपको उसके साथ निकलना चाहिए घर के बाहर और उसकी गाड़ी तक ठहरना चाहिए, और जब तक वो चला ना जाए तब तक हम अपने घरों में वापस ना आए। आठवां अदब यह है कि मेहमान खुश होकर वापस जाए, चाहे उसकी खिदमत में कोई कमी रह गई हो, उसके लिए ये बात खुश खलकी में दाखिल है जिस पर रोज़ा क़याम का सवाब है। यानी हमारा मेहमान हमसे जाए तो रुख्सत हो तो खुश होकर के जाए, नहीं आप बहुत अच्छा लगा आपके यहाँ हमें रह करके, आपने हमारी बहुत इज्जत की, बहुत मेहमान नवाजी की, दुआएं देता हुआ जाए, दुआएं देता हुआ खुश होकर के जाए। ऐसा नहीं बेचारा आया और हम जो है उसको मेहमान बना दिए, अब परेशान है, वो भी जाने के लिए परेशान है और हम भी उसको भगाने के लिए परेशान हैं, तो इससे उसको तकलीफ़ होती है। तो मेहमान की तकलीफ़ का ख्याल करना ज़रूरी है, ये अदब में से है। नौवां अदब, आखिरी अदब, मुसलमान के पास तीन तरह के बिस्तर होने चाहिए। मुसलमान के पास कितने तरह के, यानी 3 BHK होना चाहिए, 3 BHK। अच्छा है, हैदराबाद वालों ने बहुत अच्छा सिस्टम बनाया है बिल्डिंगों का, कुछ तो 2 BHK रहते हैं और कुछ 3, ज़्यादातर 3 के रहते हैं, कुछ 4 के भी रहते, तो 3 बिस्तर होने चाहिए, अपने लिए, नंबर 2 घर वालों के लिए, नंबर 3 मेहमान के लिए, और चौथा बराए रिया जो कि ममनू है, नहीं दिखाओ, 4 BHK कम लेना चाहिए, हाँ 3 BHK लेना चाहिए। क्या यही ख्याल है? हदीस है सही मुस्लिम की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, फिराशुन लिर्रजुल, एक आदमी के लिए बिस्तर, नंबर 2 वह फिराशुन लिल्मरअती, दूसरा बीवी के लिए यानी घर वालों के लिए, नंबर 3 वह फिराशुन लिज़ईफ, तीसरा मेहमान के लिए, वह राबे लिश्शैतान, और चौथा किसके लिए, शैतान के लिए। मालूम क्या हुआ कि घर में कम से कम कितने, 3 बिस्तर होने चाहिए। यहाँ बिस्तर का तस्करा है, BHK का नहीं है, रूम का तस्करा नहीं। अच्छा, आप ऐसा हो सकता है कि अगर अलग अलग रखे तो बहुत अच्छा, अपना अलग, बाल बच्चों का अलग, इसी तरह से मेहमान का अलग, तो बहुत अच्छा, ये बहुत अच्छी तौकीर और इज्जत है मेहमान की, क्योंकि इसमें पर्दे का भी अहतमाम है और होना चाहिए ऐसा। देखिए हमारे नबी के ज़माने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरह से BHK तो नहीं होता था, 1, 2, 3, 4 ऐसा नहीं होता था, एक घर होता था उसमें ऊपर नीचे हो सकता था, तो कभी मेहमान को ऊपर, कभी वो लोग नीचे, कभी वो लोग ऊपर, कभी मेहमान नीचे। जैसे हज़रत अबू अय्यूब अंसारी का वाक़िया मालूम है ना, अल्लाह के नबी मेहमान बनकर आए तो नीचे और ख़ुद ऊपर चले गए, है कि नहीं? तो बहरहाल तो इस तरह से हुआ करता था। तो हमें अगर मौका मिला है और हमारे पास 2 BHK या 3 BHK है, तो उसी तरह से एक अपने लिए, एक बीवी बच्चों के लिए और एक मेहमान के लिए। और आजकल तो माशाल्लाह रेंट पे रहने वाले भी ऐसा ही ढूंढते हैं, 3 BHK होना चाहिए या 2 BHK। अच्छा, 2 BHK में भी तकरीबन 3 हो जाता है, 2 बेडरूम और 1 हॉल और 1 किचन। तो कभी मेहमान आ गए तो 1 बेडरूम खाली करके, कुछ लोग मेहमान हॉल में हो जाए कुछ, उसमें मुझे क्या बताना है। मेहमान की इज्जत करने का हुक्म है,
تین بستر کم سے کم ایک انسان کے پاس ایک گھر میں ہونے چاہیے. یا بستر کا تذکرہ ہے, اچھا اس سے زیادہ کہ اگر کوئی اگر رکھتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں, کوئی برائی نہیں ہے, لیکن کہا گیا چوتھا بستر شیطان کا ہے. یعنی 4 BHK کے لیے تو تین تو مہمان ہمیشہ تو رہتے نہیں, وہ تو کبھی کبھی آتے, تو چوتھا تو ہمیشہ خالی رہنے والا, تو پھر کون اس میں آباد ہوگا؟ شیطان آباد ہوگا. پھر مولوی صاحب کے پاس آتے, مولوی صاحب وہاں سے آواز بہت آ رہی ہے, رات میں وہاں پہ کوئی بارش پانی گرا رہا تھا, کوئی اذان دے رہا تھا. پھر وہ آتے, ماما جی کیا بولتے آپ لوگ, ہاں شیطان کا بھی آتا ہے, کبھی شیطان کا بھائی آتا ہے. تو بہرحال تو کمرہ خالی نہیں چھوڑنا چاہیے. جہاں آپ رہ رہے اس جگہ آپ اپنے آپ کو آباد رکھیے, اپنے گھر والوں کو وہاں پر ٹھہرا کر کے رکھیے, کئی بچے ہیں تو منتقل کر دیجیے. تو بہرحال یہ چند آداب تھے کھانے کے حاضر ہونے کے, تو ایک مہمان کے لیے بھی الگ سے بستر ہونا چاہیے. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہم سب کو کہے ہوئے اور سنے ہوئے آداب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جب تک اس دنیا میں رکھے ایمان پر رکھے, اور خاتمہ ہو ایمان پر ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.